يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم دوستو، میرا دین اسلام چینل پر آپ سب مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو خوش آمدید۔ سب سے پہلے میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر اس کا ثواب ان تمام مسلمانوں کو پہنچا دیں جو آج تک دنیا فانی سے جا چکے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا، اے نواس رسول، یہ عشق کیوں ہوتا ہے؟ کسی انسان کو کوئی انسان اتنا اچھا کیوں لگتا ہے کہ اس کے سامنے پوری دنیا کچھ نہیں لگتی؟ بس یہ کہنا تھا تو نواس رسول حضرت امام جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے اپنے بابا سے اور انہوں نے اپنے بابا سے اور انہوں نے اپنے بابا سے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا۔ ہر انسان کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی صفت ضرور موجود ہوتی ہے۔ کوئی رحم دل ہوتا ہے، کوئی عادل ہوتا ہے، کوئی سخی ہوتا ہے اور کوئی شجاع ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے اندر پائے جانے والے اوصاف کی خوشبو کسی دوسرے میں محسوس کرتا ہے تو اس کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس سے بات کرنا اور اسے دیکھنا اور اسے ملنا اسے اچھا لگتا ہے۔ اسے یہ لگتا ہے کہ یہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں۔ دراصل وہ خود میں اور اس کو اپنے آپ میں دیکھتا ہے اور ہر جگہ اس کی کمی کو محسوس کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہر پل وہ مجھ سے راضی رہے، اور اسی کیفیت کو زمانے والے عشق کہتے ہیں۔ کوئی مخلوق سے عشق کرتا ہے تو کوئی خدا سے عشق کرتا ہے۔ اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسلام کو دوسروں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ جزاک اللہ۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔ یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک۔